السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، عام طور پر دعائیا کلمات میں ربنا ربی اس کا بکثرت استعمال ہمیں نصوص قرآن و سنت میں ملتا ہے. تو آج ہم جانیں گے کہ لفظ رب اس کا بکثرت استعمال کیوں کیا جاتا ہے، رب کا معنی کیا ہے. تو معزز حاضرین، سب سے پہلے ہم یہ سمجھیں کہ قرآن مجید میں سورہ فاتحہ اس کی سب سے پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا، جہانوں کا پروردگار پالنہار ہے. الرب کے جو معنی پیش کیے گئے ہیں، المالک، السید، المدبر، المربی، القیم، المنعم، یعنی وہ جو مالک ہے، سب کا سردار ہے، مخلوقات کی تدبیر کرنے والا، مخلوقات کی تربیت کرنے والا، ان کا نگہبان، ان پر انعامات اکرامات کرنے والا. یہ تمام کے تمام معنی رب میں داخل ہو جاتے ہیں. یعنی آپ ایسے سمجھیں، هو المتکفل بخلق الموجودات وانشائها والقائم على ہدایتها واصلاحها، یعنی وہ جس نے تمام موجودات کی پیدائش کی ذمہ داری خود لی ہے، خود اسی نے پیدا کیا ہے، اور وہی ان تمام کی ہدایت، ان تمام کے خیر، ان تمام کے چلانے، ان تمام کی زندگی، ان تمام کے باقی رہنے کا ذمہ دار ہے، نگہبان ہے. اسی نے ان کی تمام زندگیوں کی ترتیب کی ہے، وہی تدبیر کرتا ہے. غرض یہ کہ تمام کی تمام چیزیں اسی کے ہاتھ میں ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى علی العرش یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ الا لہ الخلق والامر تبارک اللہ رب العالمین. بے شک تمہارا رب وہ ہے جس نے آسمانوں زمینوں کو پیدا کیا صرف 6 دنوں کے اندر، پھر وہ عرش پہ مستوی ہو گیا، رات کو دن پہ ڈھانپ دیتا ہے، اور رات ایک دوسرے کے پیچھے، دن کے پیچھے مسلسل لگی ہے. جس نے سورج کو پیدا کیا، چاند کو پیدا کیا، ستاروں کو پیدا کیا، یہ تمام کے تمام اسی کے حکم کے مسخر ہیں، اسی کے لیے تمام کے تمام پیدائش کی قدرت ہے، وہی پیدا کرنے والا، اسی کے ہاتھ میں سارے سارے معاملات ہیں. تبارک اللہ رب العالمین، رب العالمین اللہ کی بڑی بابرکت ذات ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی کہ تمام کا پیدا کرنے والا وہی، تمام کی تدبیر کرنے والا وہی، تمام کو زندگی دینے والا وہی، اور تمام کو باقی رکھنے والا وہی، بلکہ تمام کی تمام مخلوقات اسی کی ربوبیت میں ہیں. الرب یہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے لائق ہے. امام ابن قتیبہ ابن الاثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں لا يقال للمخلوق هذا الرب، کہ کسی مخلوق کے لیے الرب کا کلمہ استعمال نہیں کیا جا سکتا، مطلق الرب سوائے اللہ کے کسی اور کو نہیں کہا جا سکتا. ہاں اگر کسی کو کہنا ہو تو مضاف اضافت کے ساتھ کہیں گے، جیسے رب المال مال والا، رب البیت گھر والا، رب الدار، یہ الفاظ استعمال ہو سکتے ہیں. مطلق الرب کا کلمہ سوائے اللہ تعالیٰ کے کسی اور کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا. اب اس آیت میں آپ دیکھیں الحمدللہ رب العالمین، اس آیت کی تفسیر میں علامہ سعدی رحمہ اللہ لکھتے ہیں هو المربی جميع العالمین، یہ وہ ہے جو تمام جہانوں کی تربیت کرنے والا ہے، پیدا اسی نے کیا، تربیت وہی کرتا ہے، اسی کی مدد سے، اسی کی توفیق سے، اسی کے ارادے سے، اسی کی تدبیر سے پوری کائنات چلتی ہے. اور معزز حاضرین،
علامہ سعدی رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ الرب میں جس تربیت کا ذکر ہے، جس پالنے کا ذکر ہے، جس کیئر کا ذکر ہے، یہ دو قسم کا ہے، تربیت عامہ و تربیت خاصہ. ایک عام تربیت، ایک عام طور پر پوری مخلوقات کا خیال رکھنا، اور دوسرا ایک خاص قسم کی تربیت جو خاص قسم کے لوگوں کے لیے ہوتی ہے. کہتے ہیں علامہ سعدی رحمہ اللہ، وَهُمْ مَنْ سَوَّ اللَّهُ بِخَلْقِهِ لَهُمْ وَإِعْدَادِهِ لَهُمُ الْآلَاتِ وَإِنْعَامِهِ عَلَيْهِمْ بِالنِّعَمِ الْعَظِيمَةِ الَّتِي لَوْ فَقَدُوهَا لَمْ يُمْكِنْ لَهُمُ الْبَقَاءِ فَمَا بِهِمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. الحمدللہ رب العالمین کا معنی یہ ہے کہ رب العالمین وہ ہے جس نے پورے مخلوقات میں برابری قائم رکھی. کس اعتبار سے؟ اس اعتبار سے کہ اللہ نے ان کو پیدا کیا، کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے جو خود سے پیدا ہوئی ہو. اللہ نے ان کے لیے ایسے آلات مہیا کیے، ایسے اسباب مہیا کیے جس کے ذریعے وہ اپنی زندگی پہ رہ سکیں، جس کے ذریعے اپنے آپ کو باقی رکھ سکیں، اور اللہ نے ان تمام پر ایسی ایسی عظیم نعمتیں کی ہیں کہ اگر وہ نعمتیں نہ ہوتی تو اپنے آپ کو باقی نہیں رکھ پاتے. پوری مخلوقات اس میں شامل ہیں، کوئی اس سے مستثنا نہیں ہے. جتنی مخلوقات ہیں اللہ کے علاوہ، تمام کی تمام مخلوقات، سب پر اللہ تعالیٰ سب کا خالق اور سب کا مربی ہے. یہ تربیت عامہ ہے. کہتے ہیں تربیت عامہ کا معنی یہ ہے کہ تمام مخلوقات کو پیدا کرنے میں، ان کو رزق دینے میں، ان کو ان کی زندگی کو باقی رکھنے کی ترتیب بتانے میں، جس میں ان کی زندگی کی مصلحتیں رکھی ہیں، جس میں وہ اپنے آپ کو زندہ باقی رکھ سکتے ہیں، ان تمام چیزوں کی تربیت، ان تمام چیزوں کی ہدایت صرف اللہ نے دی ہے. کون کسی جانور کو تربیت دیتا ہے کہ جا کر کے اپنے ماں کے تھن سے منہ لگا کر کے دودھ پی لے؟ کون پرندوں کو یہ اس بات کی توفیق دیتا ہے، اس بات کی تنبیہ کرتا ہے کہ جا کر کے اپنے بچوں کو کھلائیں؟ کس پرندے کو کون ہے جو اڑنا سکھاتا ہے؟ کون ہے جو مچھلیوں کو تیرنا سکھاتا ہے؟ یہ صرف اللہ تعالیٰ ہے جو رب العالمین ہے، جو تمام کا پروردگار ہے. اس اعتبار سے اللہ کی یہ عام تربیت ہے جس سے کوئی مخلوق مستثنا نہیں ہے. لیکن وہیں پر اللہ کی ایک خاص قسم کی تربیت ہے جو اللہ تعالیٰ مؤمن بندوں کے ساتھ خاص کر کے رکھا ہے. اللہ ان پر اپنا خاص انعام کرتا ہے، یربیہم بالایمان، ان کی ایمانی تربیت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے. یوفقہم لہ، ایمان کی تربیت کی توفیق، ایمان کی توفیق اللہ تعالیٰ ان کو دیتا ہے. ویکملہ لہم، اور اللہ تعالیٰ ان کے ایمان کو مکمل کرتا ہے. ویدفع عنہم الصوارف والعوائق الحائلۃ بینہم وبینہ، اور وہ تمام رکاوٹیں جو ان کے اور ایمان کے درمیان آ سکتی ہیں، مؤمنین اور ایمان کے درمیان جو رکاوٹیں آتی ہیں، ان تمام رکاوٹوں کو ہٹانے والا وہی ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے مؤمن بندوں کی خصوصی تربیت اس اعتبار سے کرتا ہے کہ انہیں توفیق دے نیکیوں کی، بھلائیوں کی، ایمان کے اعمال کی، ہر قسم کی بھلائیوں کی توفیق اسی سے ملتی ہے. کہتے ہیں امام سعدی رحمہ اللہ، وحقیقتها تربیت التوفیق لکل خیر والعصمۃ عن کل شر. کہتے ہیں کہ اس کی حقیقت یہ ہے، اس تربیت خاصہ کی، کہ ہر خیر کی توفیق کی تربیت اسی کے ہاتھ میں، وہی توفیق دیتا ہے تو انہوں کو توفیق ملتی ہے، اور ہر شر سے بچنے کی توفیق اسی کی ہے، وہی توفیق دیتا ہے، وہی ہدایت دیتا ہے، تب لوگوں کو ہدایت ملتی ہے اپنے آپ کو برائیوں سے بچانے کی. یہ تربیت خاصہ ہے رب العالمین کی جو مؤمنوں کے ساتھ خاص ہے. اس کے بعد امام سعدی رحمہ اللہ کہتے ہیں، وَلَعَلَّ هَذَا هُوَ السِّرُّ فِي كَوْنِ الرَّبِّ فِي أَكْثَرِ أَدْعِيَةِ الْأَنْبِيَاءِ. کہتے ہیں کہ شاید یہی راز ہے کہ جس کی وجہ سے اکثر انبیاء کی جو دعائیں نقل کی گئی ہیں، ان تمام دعاؤں میں رب کا کلمہ استعمال کیا گیا ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کرتے ہوئے جو بات کہی، کہا رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جب ان سے غلطی ہو گئی، درخت سے انہوں نے کھا لیا، رب سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، ہم نے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی دعا کی، رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا.
سورہ نوح کے آخر میں اللہ فرماتے ہیں کہ نوح نے اللہ سے دعا مانگتے ہوئے کہا اے میرے پروردگار میرے گناہوں کو بخش دے میرے گناہوں کو بخش دے اور جو کوئی میرے اس ایمان میں اس دین میں داخل ہو گیا ان تمام کی مغفرت کر دے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی دعا کی رب اغفر لی ولی اخی وادخلنا فی رحمتک اے میرے پروردگار میری مغفرت فرما میرے بھائی کی مغفرت فرما. موسیٰ اور ہارون نے یہی دعا دی ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى اے ہمارے رب پروردگار ہمیں ڈر لگا ہے کہ کہیں فرعون ہم پہ سرکش نہ ہو جائے. اصحاب طالوت نے یہی دعا کی ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا کہ اے پروردگار اے ہمارے پالنہار ہم پر صبر نازل فرما ہمارے قدموں کو ثابت فرما. عیسیٰ بن مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی دعا کی اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء اے میرے اللہ اے میرے پروردگار ہم پر آسمان سے تو دسترخوان کو نازل فرما دے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یہی دعا دی ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا کہ اے اللہ ہماری ان غلطیوں کا ہماری ان بھول کا مؤاخذہ نہ فرما. تو معزز حاضرین غالباً یہی سر ہے کہ تمام کی تمام توفیق تمام کی تمام تربیت تمام کے تمام معاملات چونکہ اللہ کے ہاتھ میں ہیں اور وہ رب کے ہاتھ میں ہیں رب ان تمام معنی کو شامل ہوتا ہے اس وجہ سے دعاؤں میں ربنا کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. تو معزز حاضرین رب العالمین یہ رب بڑا ہی عظیم کلمہ ہے بڑا ہی عظیم کلمہ ہے اللہ تعالیٰ کے بابرکت ناموں میں سے ایک نام ہے الرب. تو اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعائیں مانگنی چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہمیں اللہ کے اسماء حسنہ اور صفات علا کے ذریعے اللہ سے مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.